अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं नए रास्ते। और आज जनाब हमारे दरमियान एक शख्सियत मौजूद हैं जो ख़बरहार शो के माथे का झूमर, यूं समझ लें जनाब जूल इन द कैप इन देयर कैप। और हम मिलवाएंगे आपको डॉक्टर अरूबा से। तो जनाब इनसे कोई हल्की फुल्की खट्टी मीठी सी गुफ्तगू करेंगे और वो ख़ास तनाजुर में करेंगे, वो मैं बाद में जिक्र करूँगा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आपने इतना प्यारा सा इंट्रोडक्शन दिया ना कि मैं हवाओं में चली गई। डॉक्टर साहब मैंने 2 दिन तो लगाए हैं इसकी रिहर्सल में माथे का झूमर और पता नहीं जूल इन द कैप। अच्छा, अभी तो और बहुत कुछ कहना था तो मैंने कहा मैं ओवर फ्लैटर्ड ना हो जाए डॉक्टर साहब। है ना, मतलब वापस आना पड़ेगा। जी बिल्कुल। अच्छा दोस्तों, चूंकि नए रास्ते आपको पता ही है बेसिकली इट्स अ यूके बेस्ड चैनल और डॉक्टर साहबा बड़े तवातर से जनाब यूके आती हैं जाती हैं, बल्कि हमारे मुल्क में तो कभी कभी आती हैं विज़िट पर। ज़्यादा ये बाहर के ही जनाब बशिंदे हैं। आजकल भी माशाल्लाह ये यूएई में हैं और कोई गुज़श्ता मेरा ख्याल है कुछ 6-7 माह तो हो गए हैं, मेरा ख्याल है 5-6 माह। तो कुछ बातें हम यूएई के हवाले से करेंगे, चंद एक बातें हम करेंगे जनाब यूके के हवाले से भी दोस्तों की कंजम्पशन के लिए, क्योंकि माशाल्लाह आपने बताया था बर्मिंघम में आप वहाँ पे क़याम पज़ीर होती हैं जब आप जाती हैं। पहले चलते हैं हम यूएई जी, तो सहराओं के देश में चलते हैं पहले। तो ओए ओए से मतलब गर्मी है वहाँ पे। हम एक्चुअली गलत सीजन में गए, अब बहुत प्यारा हो चुका है। अच्छा जी, हाँ। अब तो हम सबको दावत देते हैं। अच्छा। तो कैसा ये एक एक्सपीरियंस नया एकदम से जनाब यहाँ पे वो निकल के पाकिस्तान से, और मेरे ख्याल है आनन फानन ही ये सारा कुछ हुआ और यूएई में जनाब पड़ाव कर लिया और अभी तक वहाँ पे बदस्तूर आप मौजूद हैं। आपने अपनी वहाँ पे कहते हैं ना प्रेजेंस शो कर दी हुई, एंड योर प्रेजेंस इज़ बीइंग फेल्ट ओवर देयर, बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड आई मस्ट से दैट। आफ्ताब इकबाल साहब के साथ काम करना, मतलब मैं ये नहीं कहता कैसा एक्सपीरियंस है, बड़ा ज़रा टफ सा एक्सपीरियंस होता होगा। तो एक आम तासुर ये कि वो डांटते बड़ा हैं। तो मैं देख रहा था आपका एक और इंटरव्यू पिछला फरा जुनैद के साथ, तो शायद ये भी एक सवाल दागा गया था आप पे। तो मैं तो चूंकि बहुत ज़्यादा करीब भी रहता हूँ आफ्ताब भाई के भी, तो आपके हवाले से मेरा ख्याल है कोई ऐसा तो कोई नहीं है, आपको तो नहीं कभी कोई डांट शांट पड़ी होगी? नहीं, जिस तरह मैं उनको भी कह रही थी कि होता है डांट का मतलब, देखें अगर आपका कोई उस्ताद है, आपको कुछ समझा रहा है, एक दफ़ा हर एक अंदाज होता है और नहीं एक बार समझ में आया और फिर वो एकदम से आते हैं, उनका ऐसा है। लेकिन शुक्र है लाउड कभी नहीं हुए मेरे साथ, ऊंची बार्ज जैसे एकदम से करना, ऐसा नहीं वो दहशत ही बड़ी होती है, वो शायद मैं बर्दाश्त कर भी ना पाऊं। लेकिन ये कि कभी समझाना हो तो मीठा मीठा कर देते अच्छा, हाँ, बिटवीन द लाइंस बहुत कुछ कह जाते हैं। डॉक्टर साहब ये बताइए कि मतलब एक मजमूई तौर पर यूएई में एक डिफरेंट एटमॉस्फेयर, डिफरेंट क्लाइमेट, सारा कुछ ही एकदम से चेंज्ड वर्ल्ड में आप गए। तो बोर्डिंग लॉजिंग के हवाले से, फूड के हवाले से, वहाँ पे जो और दीगर आपकी इंटरेक्शन भी ज़ाहिर है लोगों से काफ़ी ज़्यादा हुई है। वहाँ पे नए एक सारा एक आप कह लें कि एक नए सर्कल में आ गए आप लोग। तो ज़ाहिरी बात है एक्सपीरियंस तो सुनता रहता हूँ मैं आपके प्रोग्राम्स के हवाले से भी, वो अच्छा है। तो क्या वहाँ पे आप लोग बहसीत टीम, बतौर टीम, आर यू पीपल आर हैप्पी देयर और सेटिस्फाइड हैं कुछ, मतलब आर यू बीइंग टेकन गुड केयर ऑफ? देखें कि जब आप एकदम से मैं इसको अगर इन अ टर्म ऑफ बोलूँ हिजरत करके कहीं जाते हैं तो शुरू में हमेशा डिफ़िकल्टीज आती हैं। कोई भी जो है ना बेड ऑफ रोजेस नहीं होता, सो टफ टाइम्स आते हैं। लेकिन आफ्ताब साहब हिमसेल्फ इज़ सच अ गुड लीडर कि अगर उन तक बात अगर कोई पहुंच जाए, सपोज किसी टीम में कोई डिले है, कोई है, सो वो कभी नहीं कहते कि जी उसे कहो कि मज़ीद डिले करे, वो खुद से कर देते हैं। अब जैसे उन्होंने मतलब हमारी टीम माशाल्लाह जब इकट्ठी रहती है, दे हैव अ शेफ, दे हैव अ गुड फ्लैट अपार्टमेंट है, सो कोई चीज़ ऊपर नीचे हो बिकॉज इट्स अ डिफरेंट कल्चर एज वेल, यू डोंट नो द पीपल देयर, स्पेशली जो मैनेजमेंट में है या वहाँ के लोकल्स हैं। अदरवाइज इतने हमारे पाकिस्तानी भाई हैं और लोग इतना प्यार करते हैं कि कितने लोग जो हैं वो आउट ऑफ लव कर देते हैं। बिल्कुल सही। ये चीज़ हमारे मुल्क से ज़्यादा मैंने बाहर इंटरनेशनली कहीं पे भी चली जाऊँ, कनाडा, अमेरिका, इंग्लैंड, वो आपसे इस शो की निस्बत से इतना प्यार करते हैं कि वो कुछ भी करने को तैयार होते हैं। अच्छा, इसकी मिसाल, और मुझे चूंकि मैंने खुद वो देखा है, मुझे याद है 6-7 माह पहले जब फर्स्ट टाइम आप लोग जा रहे थे बाहर, तो फॉर्चुनेटली मैं भी था वहाँ पे मौजूद था। तो जब आप इमिग्रेशन के लिए आप लोग सारे साजो सामान के साथ आगे बढ़ रहे थे,
تو کچھ لوگ باقاعدہ پریشان تھے. ایک بندے نے کہا اے ڈاکٹر صاحب کتنے چلے نے, یعنی ان کا کیا رخت سفر بھی تھا نا ساتھ. جی ہاں. تو سی دیٹ واز دیئر کنسرن کہ جناب یہ پتہ نہیں ہمیں چھوڑ چھاڑ کے تو نہیں جا رہے, اور ویسے چھوڑ چھاڑ کے ہی جا رہے تھے آپ لوگ, کیونکہ ایور سنس یو آر دیئر. تو چلیں گائز, اب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں جناب, آپ کو اور ڈاکٹر صاحبہ کو برمنگھم. جیسے کہ بتایا یہ سارے ڈاکٹر صاحبہ یہ بیسیکلی چینل ہے ہمارے یو کے بیس جتنے بھی دوست ہیں, اور ماشاءاللہ اب تک ہم نے ان کو انگیج کیا ہے, ان سے ہماری گفتگو رہتی ہے, بات چیت ہوتی ہے. تو وہاں پہ نوید بھائی ہیں بڑے عمدہ آدمی, بلکہ آپ لوگوں سے ملاقات وہ اپنی بیگم کے ساتھ بھی آئے تھے, جو ایک ولیج میں آپ لوگ گئے تھے. تو وہ سارا ہی از دا گائے, وہ نوید صاحب ہیں, بہت ہی فائن ہیومن بینگ. اور ان کی مسز اتنی نائس تھی, اتنی سویٹ تھی, اور جو ہم اتنی بات کر رہے تھے, میں نے سنا ہے کہ وہ کریلے گوشت بہت اچھا بناتی ہیں. سو آئی ایم ویٹنگ کہ جب میں انگلینڈ جاؤں گی تو میں نے, بلکہ وہ مجھے یاد ہے ریڈنگ میں رہتے ہیں, یہ بھی مجھے یاد ہے. آئی میٹ دیم اینڈ دے آر اے لولی کپل. اور اس بات سے بھی پہلے میں جاؤں گی, آپ کو بہت بہت مبارک ہو اس نئے چینل کی, اور آپ نے نام اتنا خوبصورت رکھا ہے کہ دیکھیے منزلیں کوئی بھی نہیں جانتا آپ کی کیا منزل ہے, آپ نے کہاں تک جانا ہے, یا کہاں جا کے سٹاپ کرنا تو بنتا ہی نہیں جب تک زندہ ہے. تو نئے راستے از سچ اے بیوٹیفل نیم. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ, اینڈ آئی اپریشیٹ یور میموری کہ آپ نے وہ کریلے گوشت یاد رکھا ہے. مجھے ریڈنگ بھی یاد ہے. تو نوید بھائی اور مسرت بھابھی, اب یہ آپ کے لیے پیغام ہے جناب, بلکہ لمحہ فکریہ ہے کہ اے چونکہ اکثر ہی چلے جاندے نے اور بڑی جلدی جاتی ہیں, تو آپ نے کریلے گوشت کا اہتمام کرنا ہے ان کے لیے, اور خاص اہتمام. حالانکہ میں نے کریلے گوشت کہہ دیا, پر میں پھر کہوں گی میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں. اے ہوں دیکھا نا, تو کہہ رہے ہیں ان لوگوں میں سے نہیں. انہوں نے خاص تعریف کر کے کہا تھا کہ وہ بہت اچھے بناتے ہیں. نوید بھائی تسی سمجھدار ہے گئے, سمجھتا گئے ہو گے, تو بہرحال یہ بتانا تھا. ڈاکٹر صاحبہ کے ساتھ آج یہ ہمیں دستیاب آ گئی ہیں, کچھ دنوں کے لیے آئی ہوئی ہیں یہاں پہ, تو ہم نے کہا جناب موقع کا فائدہ اٹھایا جائے, پڑھ لو انہوں. اور میں کہا جی ڈاکٹر صاحب آپ کو 20 روپے دیں گے ہم ایک شو کے. میں نے کہا تھا 20 میں سے بھی صفر ہٹا دیا, 2 روپے دے سکتے ہیں. وی کین ڈو اٹ. شی از سو جنرس, ماشاءاللہ انہوں نے بہت ہمارا ساتھ دی ہے. آج یہ سمجھ لیں کہ 3-4 گھنٹے انہوں نے ہمارے ساتھ اسپینڈ کیے, اینڈ دیٹ واز بیسیکلی ویری کوالٹی ٹائم. اور ان جیسی سیلیبریٹی, میرا مطلب یہ تو کبھی کبھی یہ دیکھیں نا ریٹ کتنا وہ, اب ہم نے سوچا انہوں نے بہت ہی مطلب جنراسٹی کا مظاہرہ کیا کہ اس سے 1 صفر کم کر دی. ہم نے کہا چلو شکر ہے جناب, 2 روپے میں تو ہم گزارا کر لیں گے, نہیں تو بچے کھائیں گے کہاں, اتنا مہنگا فنکار یہاں ہمارے پاس. آپ سب کو بتاؤں, آفتاب صاحب سے کبھی کوئی بات کرنے لگے نا تو وہ کہتے ہیں مجھ سے شاپ ٹاک نہ کیا کرو, جنید صاحب سے کیا کرو, یہ ہی از اے ٹرو بینکر. سو سی یہاں پر آ کے آن کیمرہ بھی وہ اس لیے اپنا بزنس چل رہا ہے ان کا. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو بنیے والی ایک اپروچ ہوتی ہے نا, وہ شاید جنید صاحب سے زیادہ ہے, جنید صاحب میں. تو بہرحال پھر وہ چونکہ بھائی ہیں, اب ظاہری بات ہے ان کی طرف سے تو حکم ہی ملتا ہے, تو اس کے جناب اطاعت گزار تو ہم ہیں ہی ہیں, ورنہ ہم نے جانا کہاں پہ ہے. تو دوستو ڈاکٹر صاحبہ کے ساتھ گاہے بکاہے ہمیں دیکھیں ریٹ ہم نے پورا کر دی ہے. 2 روپے اس وقت مہنگائی کے دور میں یہ بہت بڑی رقم ہے, اور ہم انشاءاللہ اب جائیں گے UAE بھی, پیچھا ان کا کریں گے, بلکہ ہم نے جانا ہے UK. ہو سکتا ہے ان دنوں ڈاکٹر صاحبہ بھی آئیں, کرسمس آ رہی ہے. آپ جب UK میں جاتی ہوں تو وہاں جا کے نئے راستے, آپ نے کہا آپ کا UK بیسڈ ہے, تو وہاں جا کے آپ مجھے نہیں بلائیں گے؟ کیوں نہیں بلائیں گے, بالکل. نوید بھائی یہ سن لیں, چونکہ اب میں زیادہ آپ سے مخاطب ہوں, یہ ریٹ میں نے آپ کو ان کا بتا دیا ہوا ہے. بالکل بھی نہیں, UK میں جا کے میں پاؤنڈز لوں گی. پاؤنڈز میں, اور وہ تو ماشاءاللہ پیسے اسپینڈ کرنے میں نا نوید بھائی کا تو کوئی ثانی نہیں ہے. نہیں, جنید صاحب سے میں سفارش نہیں کراؤں گی, جو یہاں 2 روپے دے رہے ہیں وہاں 2 پاؤنڈ دیں گے. نہیں نوید بھائی, آپ کے ساتھ علیحدہ ڈیل ہوگی. کو لگتا ہے کہ علیحدہ ہی ڈیل ہونی ہے. چلو بہرحال تھینک یو ویری مچ, اور آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے ڈاکٹر صاحبہ آج بہت زیادہ ہمیں ٹائم دی ہے. آئی ایم ریئلی ہیپی. اور اپنے دوستوں کے لیے میں مطلب ڈاکٹر صاحب سے کیا پیغام لینا, ہم تو ان کو جانتے ہیں ماشاءاللہ, شی از سو پازیٹیو, فل آف پازیٹیوٹی. اور مجھے پتہ ہے انہوں نے یہی کہنا کہ جناب آپ زندگی میں پازیٹیو رہیں, اگر کوئی ہم جیسا بندہ کبھی آپ سے مطالبہ کر دے تو پیسے کم کر دیں, جو کہ ڈاکٹر صاحب نے ہمارے پیسے کم کیے ہیں, ہمیں بڑی خوشی ہوئی. بار ایک کوئی گل کیے جاندے ہو, پیسے دا ہی دور ہے. دیکھیں آفتاب بھی صحیح بنیا والا سلسلہ ہے. تسی گل شروع کی تھی, میں تے پیسہ تے آئی کوئی نہیں صاحب, پر ہم سائن آؤٹ کر رہے ہیں اس لیے میں بیچ میں نہیں آؤں گی. تھینک یو ویری مچ دوستو.